अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जानकारी इंफॉर्मेटिव में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, ईरान पर इसराइली हमले ने मशरिक़ वुस्ता में जंग को मजीद फैला दिया है और इस जंग में मजीद कशीदगी बढ़ने या कम होने का दारोमदार ईरान के रहबरे आला और इनके मशीरों के फैसलों पर होगा। उन्हें अपने पास मौजूद तमाम मुश्किल ऑप्शंस में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। एक तरफ वो इसराइल पर एक मरतबा फिर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला कर सकते हैं और इस सूरत हाल में इसराइल पहले ही खबरदार हो चुका है, वो एक बार फिर जवाबी हमला करेगा। दूसरी जानिब ये फैसला भी किया जा सकता है कि वो दोनों ममालिक एक दूसरे पर तबाहकुन हमले ना करें, लेकिन अगर ईरान जवाबी कार्रवाई नहीं करता तो उसे कमजोर नजर आने का खतरा लाहक होगा और इसे इस तौर पर देखा जाएगा कि वो ऐसा मुल्क है जो अमेरिका नवाज इसराइल की अक्सरी ताकत और सियासी अज़म के सामने घबरा रहा है। नाज़रीन, ईरान और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को आज हम अपने मौजू का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन इंफॉर्मेशन के इस सफर के आगाज से कबल अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर जाकर घंटी के बटन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाज़रीन, ईरानी मीडिया पर इसराइली हमले से कुछ घंटों कबल और इसके बाद आने वाली इतलात में रंग वाज़े था, जिन्हें देखकर लगता है जैसे इसराइल को जवाब देने का फैसला कर लिया गया है। इन खबरों में इस्तेमाल होने वाली जुबान इसराइली जुबान से ममासलत रखती है, जैसे कि किसी भी हमले के खिलाफ दिफा करने का हक रखना वगैरह। लेकिन इस वक्त सूरत हाल इतनी कशीदा है कि शायद ईरान इसराइल के खिलाफ अपनी धमकियां वापस ले ले, या कम कम बरतानिया के वजीर आजम सर केयर थॉमस को तो यही उम्मीद है, जो कि अमेरिका की तरह समझते हैं कि इसराइल ने ईरान के खिलाफ कार्रवाई अपने दिफा में की। इनका कहना था कि ये वाज़ेह है कि इसराइल को ईरानी जारियत के खिलाफ अपना दिफा करने का हक है। ये भी वाज़ेह है कि खित्ते में मजीद कशीदगी बढ़ाने से गुरेज करना चाहिए और तमाम फरीकैन से जब्त और तहम्मुल दिखाने की दरख्वास्त करनी चाहिए। ईरान को इसराइल को जवाब नहीं देना चाहिए। नाज़रीन, 1 अक्टूबर को इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों के हमले के बाद ईरान के अपने बयानात काफी हद तक एक जैसे नजर आए हैं। ईरान के वजीर खारजा अब्बास इरागची ने तुर्की के NTV नेटवर्क को बयान दिया कि ईरान पर कोई भी हमला सुर्ख लकीर को अबूर करना तस्वुर किया जाएगा और ऐसे किसी भी हमले का जवाब दिया जाएगा। शनिचर को इसराइली हमलों से कुछ घंटों पहले ईरानी वजारत खारजा की तर्जमान इस्माइल बकाई ने कहा था कि इसराइल रियासत के ईरान के खिलाफ जहरियत का जवाब पूरी कुव्वत से दिया जाएगा। ये कहना इंतहाई गुमराहकुन और बेबुनियाद है कि ईरान किसी महदूद इसराइली हमले का जवाब नहीं देगा। जब ईरान पर हमले के बाद इसराइली त्यारा अपने अड्डे की तरफ वापस जा रहा था, ईरान के वजारत खारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा से चार्टर के आर्टिकल 51 के मुताबिक अपने दिफा का हक मांग लिया। इसकी जानिब से एक बयान में कहा गया कि ईरान गैर मुल्की जहराना कार्रवाई का जवाब देने का हक रखता है। नाज़रीन, इसराइल ने कशीदगी की रफ्तार को बढ़ा दिया है। वो ईरान को हमास के मरकजी हामी की तरह देखता है। ईरान को ये डर था कि इसराइल इस पर हमला करने का मौका ढूंढ रहा है, इसलिए तेहरान की जानिब से मुतअद्दिद बार ये इशारा दिया गया कि वो इसराइल के साथ बाकायदा जंग नहीं चाहता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि इसराइल और इसके इत्तेहादियों पर दबाव डालना बंद कर रहा था। तेहरान में मौजूद ओहदेदारान की सोच थी इनके पास बाकायदा जंग शुरू करने से भी बेहतर आइडिया है। इन्होंने इसराइल पर हमले के लिए मुज़ाहमत के महवर ईरानी हिमायत याफ्ता मुसल्लह गिरोहों का इत्तेहाद इस्तेमाल किया। यमन के हौसियों ने बहिरा हमरा में जहाजों का रास्ता बंद कर दिया और शिनिंग की सन्नत को बर्बाद कर दिया। दूसरी जानिब लबनान में मौजूद हिज़्बुल्लाह के रॉकेट हमलों ने तकरीबन 60,000 इसराइलियों को अपना घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। गुज़श्ता 6 महीनों में इसराइली जवाबी हमलों में जुनूबी लबनान में तकरीबन 2 गुना से भी ज्यादा लबनानी शहरियों को अपने घर छोड़ने पड़े हैं, जबकि इसराइल इससे भी ज्यादा कार्रवाइयां करने को तैयार था। नाज़रीन, इसराइल ने हिज़्बुल्लाह को खबरदार किया था कि अगर इसने अपने हमले बंद ना किए और इसराइली सरहद से दूरी ना अख्तियार की तो वो अपनी कार्रवाइयां बढ़ा देगा। लेकिन जब ऐसा ना हुआ तो इसराइल ने ईरान के समझाए हुए महदूद मैदान जंग से निकलने का फैसला किया और ऐसे ताबड़तोड़ हमले किए जिससे तेहरान में मौजूद हुकूमत का तवाजुन खराब हुआ और इसकी जंगी हिकमत अमली बिखर कर रह गई। इसलिए इसराइल के हालिया हमलों के बाद
ایران کے پاس صرف مشکل آپشنز ہی بچتے ہیں۔ اسرائیل نے ایران کے باقاعدہ جنگ نہ لڑنے پر اصرار کو کمزوری سمجھا اور نہ صرف تہران بلکہ مزاحمت کے محور پر بھی دباؤ ڈال دیا۔ ناظرین، رواں برس 1 اپریل کو دمشق میں اسرائیل کے فضائی حملے میں ایران کی سفارتی عمارت تباہ ہوئی۔ اس حملے میں ایرانی بریگیڈیئر محمد رضا زاہدی سمیت 5 دوران انقلاب کے متعدد افسران ہلاک ہوئے۔ اس حملے پر کافی غصے میں تھا کیونکہ اسے اس حملے کے حوالے سے پیشگی اطلاع نہیں دی گئی تھی اور نہ اپنی سیکیورٹی بڑھانے کا موقع دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اسرائیل کو اپنی کارروائی کا نتیجہ بھگتنا پڑا تو صدر جو بائیڈن کی حمایت میں بھی کمی نہیں آئی۔ ناظرین، 13 اپریل کو ایران نے ڈرونز، کروز اور بیلسٹک میزائلوں سے اسرائیل پر حملہ کر دیا۔ ان میں سے زیادہ تر ہتھیار امریکہ، برطانیہ، فرانس اور اردن کی مدد کے سبب اسرائیلی فورسز نے مار گرائے تھے۔ صدر بائیڈن نے بظاہر اسرائیل کو کہا کہ وہ فتح پر اکتفا کرے۔ انہیں امید تھی کہ شاید اس سے مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی رک جائے گی۔ جب اسرائیل نے اپنا حملہ ایران کی طرف ایک ایئر ڈیفنس سسٹم تک محدود رکھا تو صدر جو بائیڈن کو لگا ان کا منصوبہ کام کر رہا ہے، لیکن موسم گرما کی شروعات سے ہی اسرائیل نے متعدد بار ایران اور اس کے حامی مسلح گروہوں کے ساتھ کشیدگی کو بڑھایا ہے۔ اسرائیل نے ایران کو سب سے بڑا دھچکا اس وقت دیا جب اس نے حزب اللہ کے خلاف ایک بڑا محاذ کھول دیا۔ ایران نے برسوں تک کام کر کے حزب اللہ کو ہتھیاروں کا ایک بڑا ذخیرہ فراہم کیا تھا تاہم لبنانی تنظیم کسی بھی حملے کی صورت میں ایران کا دفاع کر سکے۔ اس کے پیچھے یہ سوچ تھی کہ اسرائیل ایران پر یہ سوچ کر حملہ نہیں کرے گا کہ ایسی کسی بھی کارروائی کی صورت میں سرحد پار سے حزب اللہ اسرائیل پر تابڑ توڑ حملے کرے گی۔ ناظرین، 2006 کے بعد اسرائیل نے جو منصوبے بنائے تھے اس پر عمل کرنے میں پہل بھی اسرائیل نے ہی کی۔ اس نے پیجز اور واکی ٹاکیز کو ہتھیار کی شکل دے دی، حزب اللہ کو یہ خریدنے پر مجبور کیا اور پھر جنوبی لبنان پر حملے کر کے اسرائیل کے خلاف مزاحمت کا چہرہ سمجھے جانے والے حسن نصر اللہ کو ہلاک کر دیا۔ ناظرین، بیروت میں حکام کا کہنا ہے کہ لبنان میں اسرائیلی حملوں میں اب تک 2500 افراد ہلاک اور 12 لاکھ لوگ نقل مکانی پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اس سب کے سبب پہلے سے ہی متعدد بحرانوں کا شکار ملک مزید پریشانی میں مبتلا ہو چکا ہے۔ حزب اللہ اب بھی برسر پیکار ہے، لبنان میں اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر رہی ہے اور اسرائیل پر راکٹ داغ رہی ہے، لیکن یہ تنظیم سربراہ کی موت اور ہتھیاروں کے ذخیرے میں کمی آنے کے سبب کمزور نظر آ رہی ہے۔ جب ایران کو لگا کہ اس کی حکمت عملی کام نہیں کر رہی تو اس نے اسرائیل پر براہ راست جوابی حملے کرنے کا فیصلہ کیا اور اپنے اتحادیوں کو لڑنے اور مرنے کی ترغیب دینا اور خود کچھ نہ کرنا، اس سے ایران کے اسرائیل اور مغرب مخالف موقف کو نقصان پہنچتا۔ اس لیے اس نے 1 اکتوبر کو اسرائیل پر بیلسٹک میزائلوں سے ایک اور بڑا حملہ کر دیا۔ اسرائیل نے 15 اکتوبر کو ان حملوں کا جواب دیا۔ اس حملے میں توقع سے زیادہ دیر ہوئی، شاید وجہ یہ تھی اس سے قبل ایران پر حملے کا اسرائیلی منصوبہ لیک ہو گیا تھا۔ اسرائیل اس وقت شمالی غزہ میں بھی بڑی کارروائیاں کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے کے سربراہ وولکر ترک نے اسے غزہ جنگ کا تاریخ ترین لمحہ قرار دیا ہے اور کہا ہے اسرائیلی فوج ایک پوری آبادی کو بمباری، محاصرہ، فاقہ کشی کا نشانہ بنا رہی ہے۔ کسی باہر والے کے لیے یہ اندازہ لگانا ناممکن ہے کہ کہیں اسرائیل نے ایران پر حملہ شمالی غزہ سے بین الاقوامی توجہ ہٹانے کے لیے تو نہیں کیا، لیکن شاید کوئی بھی فیصلہ لیتے وقت اس وقت کو بھی ذہن میں رکھا ہی گیا ہوگا۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ بڑھتی ہوئی کشیدگی کیسے کم ہوگی۔ جب فریقین ممالک یہ سوچ رہے ہوں کہ رد عمل نہ دینے سے انہیں کمزور تصور کیا جائے گا تو اس صورتحال میں حملوں اور جوابی حملوں کا رکنا مشکل ہو جاتا ہے۔ شاید اسی سبب جنگیں اکثر قابو سے باہر ہو جاتی ہیں۔ اب یہاں یہ سوال اہم ہے کہ کیا ایران اس جنگ میں اسرائیل کو آخری برتری دینے کے لیے تیار ہے یا نہیں؟ جو بائیڈن نے 1 اکتوبر کے ایرانی حملے کا جواب دینے کے اسرائیلی فیصلے کی حمایت کی، لیکن ایک بار پھر وہ اس تنازع میں جان لیوا کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ وہ ایران کی جوہری اور تیل تنصیبات پر حملے نہ کرے۔ انہوں نے اسرائیل کو تھرڈ اینٹی میزائل سسٹم دیا۔ اس کے بدلے میں وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے ان کا مشورہ مان لیا۔ ناظرین، اگلے مہینے کی تاریخ 5 تاریخ کو امریکہ میں ہونے والے انتخابات اسرائیلی اور ایران دونوں کے لیے بہت ہی اہم ہیں۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ صدر بن جاتے ہیں تو شاید انہیں اسرائیل کے ایران پر حملے پر ویسے ہی تحفظات نہ ہوں جیسے موجودہ صدر جو بائیڈن کو ہیں۔ ایک بار پھر مشرق وسطی انتظار میں ہے
کہ شاید ایران میں حساس تنصیبات کو نشانہ نہ بنانے کے اسرائیلی فیصلے کے سبب ایران جوابی حملہ منسوخ کر دے، اس معاملے کو سفارتکاری پر چھوڑ دے۔ گزشتہ مہینے اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی میں ایرانی حکام نے اشارہ دیا تھا کہ وہ جوہری مذاکرات کے ایک اور حملے کے لیے تیار ہیں۔ ان تمام باتوں کا اثر کم از کم مشرق وسطیٰ سے باہر کی دنیا پر تو پڑنا ہی چاہیے۔ ایران نے ہمیشہ اس بات کی تردید کی ہے کہ وہ جوہری بم بنانا چاہتا ہے، لیکن جوہری معاملات اور یورینیم کی افسردگی پر مہارت نے اسے کسی بھی جوہری ہتھیار کے بہت قریب پہنچا دیا ہے۔ ایران کے رہنما یقیناً ایسے کسی رستے کی تلاش میں ہوں گے جو کہ اس کے دشمنوں کو روکنے کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ ایسے میں اپنے بیلسٹک میزائلوں کو جوہری ہتھیار سے لیس کرنا ان کے ایجنڈے میں شامل ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا انفارمیٹیو ٹاپک۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور اہل بیت کے فرمودات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حامی و ناصر۔